बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी स्कॉलर शाह हुसैन चैनल सुनने वालों को शाह हुसैन की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम, आज हम आपको सहब सैफ यानी जोश में आकर जो मुंह से निकाली वो हो कर रही वाले शख्स 18 साल चिलाकश का पसंदीदा एक दो शेर सुनाएंगे और उसके बड़े बेटे ख़ुद बंदा नचीज़ अपना पसंदीदा भी एक दो शेर आपको इस वीडियो में सुनाएगा। अभी समाअत फरमाएं। ये शेर सराइकी में पंजाबी में है, लेकिन इसका साथ हम कुछ थोड़ा बहुत उर्दू में तर्जमा करेंगे। तो हमारे वालिद क्या पढ़ते थे? 18 साल चिलाकश अक्सर कौन से शेर इशार पढ़ते थे? वो कहते हैं, नहीं मुल्क मिल्क दे माल दे, ना हिन जाल दे ना हिन बाल दे। यानी वो फरमाते थे कि जो अल्लाह के होते हैं वो न मुल्क के होते हैं, न मलकियत के होते हैं, न बीवी के होते हैं, न बच्चों के होते हैं। नहीं मुल्क मिल्क दे माल दे, ना हिन जाल दे ना हिन बाल दे। गुम कर गुमा या करो रहन, यानी नहीं मुल्क मिल्क दे माल दे, ना हिन जाल दे ना हिन बाल दे। यानी वो लोग जो अल्लाह वाले होते हैं ना तो वो मखलूक के होते हैं, ना वो मलकियत के जायदाद की परवाह करते हैं, ना वो मखलूक की परवाह करते हैं, ना वो बीवी की परवाह करते हैं, ना वो बच्चों की औलाद की परवाह करते हैं। हिन ज़ौक़ वजद दे हाल दे। ज़ौक़ इंसान की उस पोजीशन को कहा जाता है जिसमें इंसान एक खुश कुन जज्बा रखता है दिल में। हिन ज़ौक़ वजद दे हाल दे। वजद उस हाल को, उस पोजीशन को कहते हैं जिसमें इंसान जो है जोश खाता है। हिन ज़ौक़ वजद दे हाल दे। और हाल जो है ये हमारी पंजाबी में सराइकी में उस पोजीशन को कहते हैं कि बाद लोगों को कवाली पर हाल हो जाता है, कवाली पर वाजदा आ जाता है। तो हाल उस पोजीशन को कहते हैं कि जब इंसान खुशी से झूम उठता है। तो वो ये शेर बहुत ज़्यादा पढ़ते थे। नहीं मुल्क मिल्क दे माल दे, ना हिन जाल दे ना हिन बाल दे। हिन ज़ौक़ वजद दे हाल दे, गुम कर गुमा या करो रहन। आगे वो फरमाते हैं गुम कर गुमा या करो रहन, यानी वो अपनी अनानियत को, बड़ाई को, गुरूर को, तकब्बर को ख़त्म करके हर लम्हा दिल में अल्लाह की याद में आंसू बहाते रहते हैं, रोते रहते हैं। गुम कर गुमा या करो रहन। तो समझ आई? ये जो लोग कहते हैं कि ऐसे ऐसे 18 साल चिलाकश के बकौल अल्लाह वाले कैसे होते हैं, फिर मैं दोहरा देता हूँ। नहीं मुल्क मिल्क दे माल दे, नहीं मुल्क मिल्क दे माल दे, ना हिन जाल दे ना हिन बाल दे। हिन ज़ौक़ वजद दे हाल दे, गुम कर गुमा या करो रहन। दूसरी बात, दूसरा वो एक इशारा अक्सर पढ़ते थे मौलवियों के बारे में। ये ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह कोट मिठन डेरा गाजी खान पंजाब में आज भी उनका मज़ार खड़ा है। ये उनका कलाम है। उनके कलाम का सिर्फ़ एक मिसरा वो अक्सर पढ़ते थे जो आज मैं आपको पढ़ कर सुना रहा हूँ। मुझे अभी खैर मैं याद करता हूँ। ए मुल्ला नहीं कहें कार दे, वाकिफ़ नहीं भेद असरार दे। वो ख्वाजा साहब फरमाते हैं ये मौलवी किसी काम के नहीं है। वाकिफ़ नहीं भेद इसरार दे, यानी ये अल्लाह के असरार और राज से वाकिफ़ नहीं है, ये सिर्फ रट्टे लगाने वाले कारीगर हैं। ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ए मुल्ला नहीं कहें कार दे, वाकिफ़ नहीं भेद असरार दे, ए शेवे ना जान यार दे। यानी ये अल्लाह को मनाने के तरीक़ों से वाकिफ़ ही नहीं है। ये तो बड़े आलिम बनते हैं, बड़े बड़ों पर फतवे लगाते हैं, हत्ता कि बड़े से बड़े हज़रत अली पर फतवा लगा दिया। और तो सब बात की बात है, इमाम हुसैन पर फतवा लगा दिया कि बागी है, नऊज़ बिल्लाह। लेकिन औलिया अल्लाह के करीब इनकी क्या पावर है, कितना इल्म है, क्या ताकत है। तो इसमें ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह कोट मिठन शरीफ वाले फरमाते हैं,
اے ملا نہیں کہیں کار دے واقف نہیں بھید اسرار دے شیوے نہ جانن یار دے ون کانٹ دے برنے تھے دھنی، یعنی وہ کہتے ہیں انہوں نے ہمیشہ اللہ والوں پر فتویٰ لگا کر آخر بدنامی اور رسوائی حاصل کی ہے، جیسے یزید کی فوج نے کی، جیسے معاویہ کی فوج نے کی، جیسے مطلب ہے کہ شاہ شمس تبریز پر فتویٰ لگانے والوں نے کی، جیسے محکم الدین سیرانی پر فتویٰ لگانے والوں نے ندامت اٹھائی۔ یعنی یہ فتوے لگاتے ہیں، بعد میں ان کو لوگ برا بھلا کہتے ہیں، اولیاء اللہ جو ہوتے ہیں وہ ان کے مزار چومے جاتے ہیں، وہ ہمیشہ مشہور رہتے ہیں، ان کو ہمیشہ شابش رہتی ہے، فتوے لگانے والوں کو ہمیشہ لعنت رہتی ہے۔ تو اس معاملے میں خواجہ غلام فرید کوٹ مٹھن والوں کا یہ شعر ہمارے والد اکثر پڑھتے تھے، اے ملا نہیں کہیں کار دے واقف نہیں بھید اسرار دے شیوے نہ جانن یار دے، یار اللہ کو کہتے ہیں اللہ والے، شیوے نہ جانن یار دے ون کانڈ دے بھرنے تھے دھنی، ان کا ہمیشہ یہ حال رہا ہے، یہ فتوے کے کاریگر ہیں اور کچھ نہیں ہے۔ نہ یہ تو یہ کسی مسلمان کے ساتھ شیروں کے جنگل میں اس کے مد مقابل بیٹھ سکتے ہیں، نہ چیتوں کے جنگل میں بیٹھ سکتے ہیں، آج بھی میرا چیلنج ہے، نہ ہی یہ کسی مسلمان کے مقابلے میں آج دھاگ کے پاس بیٹھ سکتے ہیں، نہ ہی یہ کسی غیر جانبدار دنیا سے عدل کرا سکتے ہیں، یہ صرف چند الفاظ پڑھ کر فتویٰ ٹھوک کر یزیدیت و شمریت کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ ملاؤں کی اللہ والوں کے قریب کوئی اہمیت نہیں ہے۔ ابھی میں آپ کو ایک شعر سناتا ہوں پنجابی میں، جو بندہ نچیز بچپن میں پڑھتا تھا، ویسے بہت ساری نعتیں ہیں، حمد و ثنا پڑھتا تھا لیکن ابھی سب بھول گیا، ایک شعر میں کوشش کرتا ہوں آپ کو سنانے کی۔ پیر مرشد کے متعلق یہ اشعار ہے، خواجہ نظامی دیوانہ گزرے ہے، انہوں نے یہ بہت بڑی کتاب لکھی تھی، معرفت کے آپ ولی تھے، تو ان کی کتاب کا صرف ایک شعر میں آپ کو سنا رہا ہوں، جو بچپن میں بندہ ناچیز پڑھتا تھا سارے تھا لیکن یاد یہی ایک ہے۔ میرے پیر دے ہتھاں وچ ہاتھ میرے او دے ہاتھ اپنے پیشوا دے ہاتھ، یہ تو آج کل کا دور آ گیا نا کہ پیر کیا ہوتا ہے فقیر کیا ہوتا ہے، ہر مسلمان ایک بڑے مسلمان کی جس کو اچھا سمجھتا تھا اس کی بیعت کرتا تھا، تو اس کو پیر کہا جاتا ہے۔ میرے پیر دے ہتھاں وچ ہاتھ میرے او دے ہاتھ اپنے پیشوا دے ہاتھ، یعنی جو پیر ہوتا ہے وہ پھر آگے اپنے بڑے پیر کے ہاتھ میں ہاتھ ملاتا ہے، روحانی سطح پر ان کا رابطہ ہوتا ہے۔ میرے پیر دے ہتھاں وچ ہاتھ میرے او دے ہاتھ اپنے پیشوا دے ہاتھ، سارے پیراں فقیراں تے ولیاں دے ہاتھ عین علی المرتضیٰ دے ہاتھ، سارے پیراں فقیراں تے ولیاں دے ہاتھ عین علی المرتضیٰ دے ہاتھ، یعنی جتنے اولیاء اللہ ہیں ان کا جو راستہ ہے حضرت علی علیہ السلام سے جا کر ملتا ہے، کیونکہ نبی علیہ السلام نے فرمایا میں ان کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، پیغمبر کے بعد حضرت علی علیہ السلام نائب نبی ہیں۔ سارے پیراں فقیراں تے ولیاں دے ہاتھ عین علی المرتضیٰ دے ہاتھ، نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا من کون تو مولا فہذ علی مولا، بازو اوپر کر کے سب مسلمانوں کو دکھلا کر حج کے موقع پر، میرے پیر دے ہتھاں وچ ہاتھ میرے او دے ہاتھ اپنے پیشوا دے ہاتھ، سارے پیراں ولیاں تے ہاتھ عین علی المرتضیٰ دے ہاتھ، من کون تو مولا فہذ علی مولا، مرتضیٰ دے ہاتھ مصطفیٰ دے ہاتھ۔ آپ قرآن اٹھائیں اور پڑھیں، اذ رمیتا وما رمیتا ولکن اللہ رما، ایک جنگ کے موقع پر نبی علیہ السلام نے کچھ پتھر اٹھائے کفار کی طرف پھینکے، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا اے پیغمبر یہ پتھر تو نے نہیں پھینکے، یہ میں نے پھینکے، تم نے نہیں پھینکے، ہم نے پھینکے، اذ رمیتا وما رمیتا ولکن اللہ رما، مصطفیٰ بیکاس حسین پڑھ قرآن آکے مصطفیٰ دے ہاتھ خدا دے ہاتھ، آ رہی ہے سمجھ؟ تو اس میں آپ کو اشعار بھی سنا گیا ہوں، ساتھ میں اپنا مذہبی عقائد بھی بتا گیا ہوں۔ میرے پیر دے ہتھاں وچ ہاتھ میرے او دے ہاتھ اپنے پیشوا دے ہاتھ، سارے پیراں فقیراں تے ولیاں دے ہاتھ عین علی المرتضیٰ دے ہاتھ، مرتضیٰ دے ہاتھ مصطفیٰ دے ہاتھ، مصطفیٰ دے ہاتھ خدا دے ہاتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔